بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ کو برا مت کہو کیونکہ اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے بعد برابر سونا خرچ کر ڈالے تو وہ ان میں سے کسی ایک کے مد تقریباً 625 گرام خرچ کرنے کو پہنچ سکتا ہے نہ اس کے نصف مد کو. متفق علیہ راویو مشکات شریف حدیث نمبر 6007.